इसी पहर मगरिब के फैले अंधेरे में रेस्टोरेंट की सारे जर्द कुमकुमे रोशन थे। शीशों से ढके इस रेस्टोरेंट के बाहर का माहौल खासा खुनक था, लेकिन अंदर का माहौल बेहद नरम गरम सा था। शीज़ा ने भी एक जानिब शीशे के साथ लगी कुर्सी पर बैठकर अपना पर्स टेबल पर रखा और खामोशी से आसपास बैठे लोगों को देखने लगी। जीन्स पर गुलाबी रंग का स्वेटर पहने वो बहुत प्यारी लग रही थी। खुले कथई से बाल कंधों पर डाले, पैर जॉगर्स में कैद किए, मार्स का इंतजार बेचैनी से करती। इसी असना में वेटर उसके टेबल पर कॉफी रखने के लिए झुका तो वो चौंकी। उसे कॉफी ऑर्डर नहीं की थी। अभी वो चौंकी ही थी कि किचन से निकलकर उसी तरफ आती मार्स पर उसकी निगाह पड़ी। घबराता दिल सुकून में आ गया। जाने क्यों मार्स भाई के आस-पास होने पर वो बहुत महसूस किया करती थी। अस्सलाम वालेकुम शीज़ा, कैसी हो? उसके सामने कुर्सी खींचकर बैठता उसने नरमी से पूछा, तो वो हल्का-फुल्का सा मुस्कुराई। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक मार्स भाई, आप? मैं भी सेट। ये कॉफ़ी मैंने ऑर्डर नहीं की है। तुम पहली दफ़ा आई हो मेरे रेस्टोरेंट। मेरी तरफ से ट्रीट समझ लो इस कॉफ़ी को। वो हल्का सा मुस्कुराकर सीधा हो बैठा था। उसने निगाहें झुकाकर कॉफ़ी को देखा। फिर यूं ही कप के किनारों पर उंगलियां शहादत से दायरे बनाने लगी। उसे पता था कि अगली बात बात बहुत ऑकवर्ड होने वाली है। किसी को बताया तुमने इस हरासमेंट के बारे में? उसे झुका सर होले से नफ़ी में हिलाया था। माज़ हतुल इम्कान नरमी से बात कर रहा था, लेकिन फिर भी उसका नर्वस रवैया वो समझ सकता था। सबसे पहले जब आप अपने साथ होते ज़ुल्म का इतराफ़ करते हैं ना, तो सर उठाकर करते हैं। ये ज़ालिम के चेहरे पर पहला चांटा होता है। कभी सर झुकाकर अपने साथ हुए ज़ुल्म का इतराफ़ नहीं करते। ये अपने साथ बज़ाते खुद बहुत बड़ा ज़ुल्म है। और उसने माज़ को पहली बार इतनी लंबी बात करते हुए सुना था। अमूमन या तो वो खामोश रहता और अगर जवाब दे भी देता तो इतना मुख्तसर कि आगे वाले को दोबारा उस तक पहुँचने का रास्ता ही ना मिलता। लेकिन उसे आज एहसास हुआ था कि ये बंदा बोलना जानता था। क्या हुआ जो वो बोलता नहीं था? तो इसका मतलब ये नहीं था कि उसे बोलना नहीं आता था। मुझे डर लग रहा है माज़ भाई। उसने आखिरकार शिकस्ता से सर उठा ही लिया। वो खामोश निगाहों से उसे ही देख रहा था। मुझे पता है कि मेरा सवाल अब के दूसरी नोयत का होगा, लेकिन मुझसे सिर्फ सच बोलना शिज़ा। जब तक तुम मुझसे सच बोलोगी, मैं सिर्फ तब तक ही तुम्हारी मदद कर सकूँगा। हुँ? उसे समझकर रस्वात में सर हिलाया था। वो कोहनियाँ टेबल पर रखता हल्का सा झुका। क्या तुम भी उसके साथ इन्वॉल्व हो? और वो सवाल वाक़ई बहुत चुभता हुआ था। अगर वो उसे पहले ही आगाह ना कर देता, तो अब तक वो उठकर यहाँ से जा चुकी होती। नहीं माज़ भाई, कभी भी नहीं। वो हमेशा से मेरे लिए बड़े भाइयों की जगह थे। मैंने कभी उन्हें कोई गलत तासुर नहीं दिया। मुझे नहीं पता कि वो क्यों इस तरह करके मुझे मेरी ही नज़रों में गिरा रहे हैं। उसकी आँखों में बेसाख्ता ही पानी उतरा था। वो आहिस्ता से पीछे होकर बैठा, फिर अपनी जेब से मोबाइल निकाल कर चंद बटन दबाए। अगले ही पल स्क्रीन उसके सामने की। वहाँ उसके और अरहम के व्हाट्सएप मैसेजेस के स्क्रीनशॉट्स थे। उसकी आंखें तहय्युर से फैली थीं। कप को थामे हाथ अगले ही पल लरज़ से गए। ये क्या है शिज़ा? उसकी आवाज़ सख्त नहीं थी, ना ही उसके तासुरात में किसी भी किस्म के तनाव का शाइबा था। लेकिन वो उसकी अंदर तक उतरती आंखें शिज़ा को अपनी गर्दन के बाल तक खड़े होते महसूस हुए थे। उसे थूक निकला। माज़ भाई, ये बात का गलत रंग है। मैं उनसे बात करती थी व्हाट्सएप पर, मगर मैं ये सब सिर्फ़ राबेल के लिए कर रही थी। उन दिनों फूफो और अरहम भाई दोनों ही राबेल से बज़न हो रहे थे। बाबा और माँ दोनों बहुत परेशान थे इस रिश्ते को लेकर। फिर मैंने फ़ैसला किया था अरहम भाई से बात करने का, लेकिन पता नहीं क्या हुआ, वो कुछ दिनों बाद अजीब से अंदाज़ में बात करने लगे। मुझे उनका वो अंदाज़ बहुत बुरा लगा था। उसने उसकी बात सुनकर रस्सा-रस्बात में हिलाया और फिर मोबाइल की स्क्रीन से करके फ़ोन जेब में उरसा। प्लीज़ माज़ भाई, मुझे जज मत मत कीजिएगा। मेरा इरादा कभी भी गलत नहीं था। उसके खामोश से रद्द-ए-अमल पर उसे जल्दी से कहा, तो वो हल्का-सा मुस्कुराया। हमारे यहाँ किसी को भी जज नहीं किया जाता और जो सवाल मैंने तुमसे पूछे हैं, वो मामला समझने के लिए थे। मैंने तुमसे वही सवाल किए जो कोई भी दूसरा बंदा इन स्क्रीनशॉट्स को देखने के बाद कर सकता था। सब मेरी गलती की वजह से हुआ है। मुझे उन्हें पहली दफ़ा ही मैसेज करने से गुरेज़ करना चाहिए था। बिल्कुल, लेकिन हम अपनी गलतियों से ही सीखते हैं। अब ये गलती तुम्हारे लिए ज़िंदगी भर का सबक होगी कि तुम्हें कभी भी किसी लड़के को प्राइवेट मैसेज नहीं करना। ये लड़कियों की सबसे बड़ी गलती होती है। और दूसरी बड़ी गलती ये होती है कि वो उन मैसेजेस का बिला झिझक रिप्लाई कर रही होती हैं। अव्वल बात तो ये है कि
چاہے کوئی لڑکا آپ سے بات کرنے کے لیے مر کیوں نہ رہا ہو، آپ کے بغیر کسی وجہ کے اور اکیلے میں اسے بات نہیں کرنی۔ چاہے وہ مر رہا ہو، چاہے خود کو تکلیف پہنچا رہا ہو یا آپ کو اپنی تنہائی کا قصوروار ٹھہرا کر خود کو مظلوم ثابت کر رہا ہو، آپ نے اس پر لعنت بھی نہیں بھیجنی۔ وہ مرے یا جیے، یہ آپ کا سر درد نہیں ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ لڑکیاں کتنے مزے سے چند فضول سے جملوں میں سے پگھل جاتی ہیں۔ اتنی سرد بنو کہ آگے والا بات کرنے سے پہلے 1000 مرتبہ سوچے۔ تمہارا نرم رویہ پہلا زینہ ہے ساری کارروائی کا۔ اسے تیزی سے سر ہلایا تھا۔ محض کی کسی بھی بات سے اسے کوئی اختلاف نہیں تھا۔ وہ جو بھی کہہ رہا تھا ٹھیک کہہ رہا تھا۔ لڑکے ایسے کیوں کرتے ہیں معاذ بھائی؟ ایسے بلا وجہ کسی کی زندگی کو عذاب کا شکار کر کے کیا مل جاتا ہے انہیں؟ اس نے دکھ سے پوچھا تھا۔ وہ کندھے اچکاتا کرسی سے ٹیک لگا کر بیٹھا۔ سینس آف آنر ہمارے یہاں ایک ایسا مائنڈ سیٹ بن گیا ہے کہ اگر لڑکے کسی لڑکے سے بات کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں یا اسے اپنی باتوں سے بہلا کر کچھ بھی کروانے پر قادر ہیں تو یہ ایک احساس لڑکوں کو سرشاری بخشتا ہے۔ میں سارے لڑکوں کی بات نہیں کر رہا، میں ذہنی بیمار اور فارغ عوام کی بات کر رہا ہوں۔ ایسے میں لڑکیوں کو چاہیے کہ خود کو محدود رکھیں، خود تک ہر کسی کو رسائی نہ دیں۔ ہر ایک سے ہنس ہنس کر بات کرنے کی تو بالکل بھی ضرورت نہیں۔ جواب دیں لیکن ضرورت کا، اور ٹھگ کر کے۔ میں دیکھتا ہوں پھر کون سا لڑکا آ کر آپ کے ان باکس میں یا پھر کسی شادی بیاہ میں بکواس کرتا ہے۔ پہلی اجازت ہمیشہ ہم دیتے ہیں شزا۔ یاد رکھو، پہلے قدم سے قبل دوسرا قدم نہیں اٹھ سکتا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں معاذ بھائی، ہمیں خود کی حفاظت ہر حد تک خود ہی کرنی پڑے گی۔ اور جن لڑکیوں کے ساتھ ظلم ہو جائے تو انہیں چاہیے کہ آگے بڑھیں اور ظالم کی چمڑیاں ادھیڑ کر ان کے جسموں سے الگ کر دیں۔ کسی بھی حالت میں خاموش نہ رہیں۔ بس آپ کی خاموشی آگے والے کو اور شیر بناتی ہے۔ ایک دفعہ جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیں ایسے لوگوں کو۔ آئندہ کوئی آپ کو غلط بات کرنے سے قبل اپنی شکل شیشے میں ضرور دیکھے گا۔ اس نے بہت سا تھوک حلق سے نکل کر اپنی ٹھنڈی پڑتی کافی کو دیکھا تھا۔ ریسٹورنٹ میں معمول کی گہمی ہو رہی تھی۔ اس نے ایک بار پھر سے سر اٹھا کر محض کو دیکھا۔ آپ نے مجھے کیوں بلایا تھا یہاں؟ تمہارا ڈر نکالنے کے لیے۔ اس کی بات پر شیزا سیدھی ہو بیٹھی۔ مطلب کچھ کام آ سکتی ہوں میں آپ کے؟ وہ اس چھوٹی سی لڑکی کی بات پر لمحے بھر کو مسکرایا تھا۔ اگر جو وہ اسے بتا دیتا کہ وہ کتنے خطرناک لوگوں کے ساتھ زندہ رہا تھا تو شاید خوف سے اس کا سانس ہی بند ہو جاتا۔ نہیں، بس ایک کام کرنا ہے تم نے۔ اسے سنبھل کر اسے دیکھا۔ ارحم کے کسی بھی پیغام کا کوئی جواب نہیں دینا تم نے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اور اگر وہ کال کرے تو اپنی امی کو فون دینا، خود بات نہیں کرنا۔ باقی میں خود دیکھ لوں گا اسے۔ اسے سر اس بات میں ہلا کر اس کی بات ماننے کی یقین دہانی کروائی، لیکن پھر یکدم رک گئی۔ آپ کیا کریں گے؟ کہیں مارنے پیٹنے کا تو نہیں سوچ رہے اسے؟ دیکھو شیزا، ہر بندے کی ایک کمزوری ہوتی ہے، اور ارحم کی کمزوری جانتی ہو کیا ہے؟ اس نے ایک بار پھر سے کونیاں ٹیبل پر رکھی تھیں۔ وہ وائلنس برداشت نہیں کر سکتا۔ زبان کے بول پر اسے عبور حاصل ہے، لیکن ہاتھ کی تکنیک میں وہ کئی میل پیچھے کھڑا ہے۔ اس لیے ہم اسے وہیں سے پکڑیں گے جہاں پر وہ سب سے زیادہ کمزور ہے۔ ابھی وہ کچھ نہیں کر رہا تو ہم بھی کچھ نہیں کریں گے، لیکن اگر وہ دوبارہ تمہاری جانب گھومے تو مجھے بتانا۔ میرے پاس بہت سے لوگ ہیں اس کی طبیعت درست کرنے کے لیے۔ اوکے، ایسے ہے تو ایسے ہی صحیح۔ اور اس نے بھی اب کے سر ہلایا تھا۔ پھر کافی کا آخری گھونٹ لیتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ خدا حافظ کہہ کر باہر کی جانب بڑھی تو معاذ جو ہی گردن پھیرے اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا، پھر اپنی جگہ سے اٹھ گیا کیونکہ کچن میں بہت سے برتن اس کے منتظر تھے۔ لیکن مسئلہ تو یہ تھا کہ اپنے زخم کی وجہ سے وہ برتن نہیں دھو سکتا تھا۔ کیا مصیبت ہے! اسے کوفت ہونے لگی تھی، لیکن اگلے ہی لمحے وہ اچھے بچوں کی طرح کرسی پر بیٹھا ریسٹورنٹ کا حساب دیکھ رہا تھا۔ پھر پلٹ کر گھڑی کی جانب دیکھا۔ عشاء کی نماز میں بس کچھ ہی دیر تھی۔ اسے گردن پھیری اور تیزی کے ساتھ کام سمیٹنے لگا۔ فیصل کو ریسٹورنٹ کا کہہ کر اپنے آستینے کلائیوں پر برابر کرتے ہوئے وہ باہر نکلا تو ایک سرسراتے جھونکے نے اسے چھو لیا۔ اس نے بے اختیار ہی اپنے ہاتھ جیب میں اٹھتے تھے۔ آہستگی سے قدم اٹھاتا وہ گردن جھکائے سڑک کے کنارے چل رہا تھا، بار بار کسی بات پر سر جھٹکتا۔ تیری ماں بدذات ہے۔ اس نے ان زہریلی آوازوں سے پیچھا چھڑاتے اپنا سارا بچپن گزار دیا تھا، لیکن اس کی بدنصیبی تو یہ تھی کہ اپنے دماغ میں ہر آن ان آوازوں کو سنتے ہی وہ بڑا ہوا تھا۔ میرے گھر میں ایسی بد کردار عورت کے لیے کوئی جگہ نہیں ہو سکتی۔ کل رات تم کہاں تھی بھاجی؟ اس نے ایک جانب رک کر گہرے گہرے سانس لیے۔ پھر بہت سی بھابھی۔ اس نے ایک جانب رک کر گہرے گہرے سانس لیے، پھر بہت سی گرہیں حلق سے اتار کر تیزی سے مسجد کی جانب بڑھنے لگا۔ اسے لگا وہ مزید اکیلا اس سڑک پر چلتا رہا تو پاگل ہو جائے گا۔
تیری ماں زانیہ عورت ہے معاذ۔ اس نے اجلت میں مسجد میں داخل ہو کر ایک ہاتھ دروازے پر رکھ کر گہرے سانس لے کر خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اس سیاہ رات کا دھواں بھرنے لگا تھا، اس کی آنکھیں جلنے لگی تھیں۔ دونوں ہاتھ چہرے پر پھیر کر خود کو آرام دہ کرنے کی کوشش کی اور پھر تھکے قدموں سے آگے بڑھایا۔ کبھی کبھی یہ سوچیں اسے ایسے ہی پاگل کر دیا کرتی تھیں، لیکن کوئی آواز سے تھی جو اس کی سوچوں کی اس زہریلی سی تان کو توڑ رہی تھی۔ وہ اپنی جگہ ہی جم گیا، آنکھیں پتھرا گئی تھیں اور یوں لگتا تھا کسی نے سانس تک روک دیا ہو۔ وہ اپنی جگہ ہی ساکت ہو گیا تھا۔ سامنے دریوں پر ایک 12-13 سالہ بچہ بیٹھا۔ بچہ اپنا حفظ کیا قرآن استاد کو سنا رہا تھا، لیکن روانی کے ساتھ سناتے سناتے جانے وہ کیسے اسی آیت پر رک گیا۔ استاد نے نرمی سے اس کی جانب دیکھ کر دوبارہ سے پچھلی آیت پڑھنے کا کہا تو وہ ایک بار پھر سے وہی آیت پڑھنے لگا، لیکن معاذ اسے کسی اور بات نے جما دیا تھا۔ یوں لگتا تھا گویا مسجد کے یخ ٹائلز نے اس کے قدموں کو برف کر دیا ہو۔ لیکن اس کی اگلی آیت اس بچے نے نہیں پڑھی تھی، نہ ہی یہ آیت اس کے استاد نے پڑھی تھی، بلکہ یہ تو بے ساہتا اس کے لبوں سے پھسل گئی تھی۔ استاد اور بچے دونوں نے اس کی جانب ناسمجھی سے دیکھا۔ وہ میکانیکی انداز میں آگے بڑھنے لگا تھا اور ان لفظوں کے ساتھ ہی وہ ڈر کر 2 قدم پیچھے ہٹا تھا۔ یہ آیات، یہ سورہ اعراف کی آیات اسے کیسے یاد تھیں؟ اس نے تو اپنا قرآن بھلا دیا تھا، اس نے تو اس قرآن کو عرصہ ہوا چھوڑ دیا تھا، پھر یہ آیتیں، یہ اس کی ذات کا حصہ کیسے تھیں؟ اس نے کانپتے ہاتھ چہرے پر پھیرے، لفظ خود بخود اس کے لبوں سے پھسلتے جا رہے تھے۔ آپ کیا ہیں؟ استاد مسکرا کر اس سے مصافحہ کرنے اٹھے، لیکن وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہوا تھا۔ حافظ نہیں، وہ حافظ نہیں تھا، اس نے اپنا قرآن بھلا دیا تھا، پھر یہ قرآن اسے کیسے یاد تھا؟ خشک پڑتے حلق اور سفید ہونٹوں کے ساتھ اس نے اگلی آیت پڑھنے کے لیے لب واہ کیے تو الفاظ ٹوٹ کر ادا ہونے لگے۔ اس کی کن پٹی سے پسینہ پھوٹ کر گردن میں لڑکا تھا، بلکہ اس کا تو سارا جسم ہی پسینے میں نہا گیا تھا۔ اسے یہ آیات یاد تھیں، خدایا اسے قرآن یاد تھا۔ سوری میں قرآنی آیات نہیں پڑھی کیونکہ ان کے اوپر زیر زبر پیش نہیں ہے، تو مجھے ڈر ہے کہ مجھ سے کوئی بھول چوک ہو گئی تو گناہ ہوگا، اس لیے میں یہ آیات نہیں پڑھ رہی، معاف کیجیے گا۔ اس نے اپنے قدم باہر کی جانب پھیرے اور تیزی سے باہر بھاگا۔ اس کے قدم بہت بری طرح لرز رہے تھے، سارے جسم سے کوئی جان سلب کر رہا تھا۔ مسجد کا وہ سکون آور سا ماحول اس کے اعصاب پر کوڑے برسانے لگا تو وہ وہاں سے بھاگ آیا۔ اسے قرآن یاد تھا، اسے اس سے آگے کی آیتیں بھی یاد تھیں۔ اس نے اپنے وقت کا ایک بڑا حصہ اس قرآن کے ساتھ گزارا تھا، بھلا وہ اسے کیسے بھول سکتا تھا؟ اسی پہر رابیل نے سورہ اعراف کی ان آیات کو پڑھ کر قرآن کو چند لمحے دیکھا اور پھر آہستہ سے اس کا جگمگاتا دروازہ بند کر دیا۔ ہر جانب خاموشی چھا گئی، ہر طرف اندھیرا پھیل گیا۔ سڑک کے کنارے گھٹنوں کے بل جھکا لڑکا اب تیز تیز کچھ پڑھ رہا تھا۔ اس کا پورا جسم بوجھ سے ٹوٹنے لگا تھا، کیونکہ وہ کلام بہت بھاری تھا، اتنا بھاری کہ اس کی روح فنا ہونے لگی تھی۔ اور اگر تم دیکھو اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل ہوتے تو وہ اللہ کے خوف سے دب جائے گا۔ سورہ حشر۔ اگر ایک پہاڑ اللہ کے خوف سے دب کر ریزہ ریزہ ہو سکتا تھا تو معاذ تو پھر ایک انسان تھا، وہ انسان جس نے اسے یاد کر کے بھلا دینے جیسے عظیم جرم کا ارتکاب کیا تھا۔ کیا اسے لگتا تھا کہ یہ قرآن اسے بغیر کسی اذیت کے واپس مل سکتا تھا؟ کیا واقعی ایسا ہو سکتا تھا؟ ہرگز نہیں۔ رابیل نے قرآن کا دروازہ بند کیا تو ہر جانب خاموشی چھا گئی، گہری اور دبیز خاموشی، تہ در تہ ٹھنڈی آہوں اور بہت سے گزرے اوقات سے بوجھل خاموشی، بھاری اور بھیانک خاموشی۔ وہ جو گھٹنوں کے بل جھکا تھا اگلے ہی لمحے گہرے گہرے سانس لیتا سیدھا ہوا، دل جیسے بند ہونے لگا تھا۔ سب کچھ اس کے ہاتھ سے پھسل کر ریت کی طرح فضا میں تحلیل ہو رہا تھا۔ اس نے مٹھی بند کر کے گھٹنے سینے پر ماری، سانس لینے میں جانے کیوں دشواری سے ہونے لگی تھی۔ اس نے ماتھے پر گرتے بال ایک ہاتھ سے پیچھے کیے اور چند پل یوں ہی بالوں کو پیچھے تھامے خالی خالی سا کھڑا رہا۔ اس سڑک پر بہت سے لوگ اب کے اسے دیکھ کر گزرنے لگے تھے۔ اس کی حالت ہی کچھ اس طرح تھی۔ اس نے پانی پانی سی آنکھوں کو دونوں ہتھیلیوں سے رگڑا، پھر تھک کر سڑک کے کنارے پر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر پہلے گزرا واقعہ بہت بھاری تھا، کچھ لمحات بلا شبہ بہت وزنی ہوا کرتے ہیں، انسان کی ساری طاقت سینچ لیتے ہیں اور اسے یوں نڈھال کر کے ایک جانب کو ڈال دیتے ہیں جیسے وہ ابھی سڑک کے کنارے تھکا سا بیٹھا تھا۔ اس نے دوبارہ ان آیات کو دہرانے کی ہمت نہیں کی تھی۔ وہ ان کو دوبارہ یاد کر کے اپنی زبان سے ادا کرنے کی ہمت خود میں نہیں پاتا تھا۔ اسے تو ان چند آیتوں نے ہی اس قدر نڈھال کر دیا تھا کہ حد نہیں۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ ساری زندگی
जिस्मानी मुशक्कत करता रहा हो और उसके जिस्म का हर अज़ू थकन से चूर हो रहा था। वो इन चंद लम्हों का वज़नी सा तासुर बर्दाश्त नहीं कर पाया था। वो इस पूरे कुरान को जाने कैसे बर्दाश्त कर पाएगा? वो पता नहीं इसका बोझ कैसे उठा सकेगा? अक्सर उसे खुद पर हैरत भी होती थी। कैसे वो 13 साल की छोटी-सी उम्र में पूरा कुरान हिफ़्ज़ किए हुए था। ना सिर्फ़ हिफ़्ज़ बल्कि उसे उसकी दोहराई, उसके हर एक से दोहरे लफ्ज़ तक रसाई, उसकी गर्दान, उसके साथ वक़्त गुज़ारना। ये सब बातें उसके मामूल का हिस्सा थीं, बल्कि ये बातें तो उसकी ज़िंदगी का हिस्सा थीं। लेकिन अब इस लम्हे उसे एहसास हुआ था कि वो इस कुरान के लिए कमज़ोर पड़ गया था। जिस्मानी तौर पर ताकतवर होने के बावजूद भी वो रूहानी तौर पर बहुत कमज़ोर था। बहुत से लोग जिस्मानी तौर पर कमज़ोर होकर भी इस कुरान को ले लेते हैं। जानते हैं क्यों? उसने गीली सांस अंदर को खींची थी। फिर आहिस्ता से लरजता हाथ सड़क किनारे पर रखता उठ खड़ा हुआ। उसे एहसास हो रहा था कि उसकी टांगें अब भी लर्जिश के ज़ेरे असर थीं। उसने लड़खड़ाते कदम आगे बढ़ाए। रूह इस कदर बोझिल हो रही थी कि उसका जिस्मानी असर वो अब के महसूस करने लगा था। उसके कंधे बेहद भारी हो रहे थे। कदम आगे बढ़ाते उसे एहसास हो रहा था कि वो जल्द या बदेर कहीं गिरकर बेहोश होने वाला है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम उसे ही बड़ा करते हैं जिस पर हम मेहनत करते हैं, जिस पर हम अपनी सारी ज़िंदगी सर्फ कर देते हैं। जानते हैं ना कि हम इंसान अच्छाई और बुराई के साथ पैदा किए गए हैं। इंसान तो होता ही वो है जो स्याह और सफ़ेद तासुरात के साथ पैदा किया जाए। बिल्कुल सफ़ेद और जगमगाता हुआ तो फरिश्ता होता है, इंसान नहीं। और बहुत स्याह तो शैतान होता है, इंसान नहीं। लेकिन फिर भी हम पर वही रंग गहरा होने लगता है जिसकी सोबत में हम ज़िंदा रहते हैं। उसके लरज़ते कदम अब भी आगे बढ़ रहे थे और अब उसे अंदाज़ा था कि वो कहाँ जा रहा है। वो उस जगह ज़रूर जाना चाहता था क्योंकि उसका वजूद थकन से टूट रहा था। वो उस जगह जाकर सो जाना चाहता था, एक लंबी नींद, जिससे जागने के बाद वो वही 13 साला माज़ बन जाता कि जिसका कुरान उसके पास था। वो उसे पढ़कर या सुनकर बोझिल नहीं होता था। जिस्मानी तौर पर कमज़ोर लोग अक्सर इस कुरान को इतनी आसानी से खुद में इसीलिए उतार लेते हैं क्योंकि वो अपने अंदर मौजूद अच्छाई के फरिश्ते के साथ ज़िंदा रहने को चुनते हैं। वो अपना वक़्त इस फरिश्ते के साथ गुज़ारते हैं। वो अपनी तबीयत को इस फरिश्ते की तबीयत के साथ ढाल लेते हैं। तभी तो वो इस कुरान को पूरा लेने पर कादिर होते हैं। लेकिन फिर कुछ लोग उसने हुडी सर पर डाली। उससे उसका चेहरा काफ़ी हद तक ढक गया था। सिर्फ़ होंठ और ठोड़ी वाज़ेह थी, बाकी का सारा चेहरा स्याही का हिस्सा लगता था। उसकी सपाट आँखें अब के इस सख्त सी सड़क पर थीं कि जिस पर वो तेज़ कदमों से चलता आने वाला हर लम्हा रोंद रहा था। वो अपने कदमों तले अपनी ज़ात तक को रोंद देना चाहता था। वो इस तकलीफ़देह चक्कर को अब बस ख़त्म करना चाहता था। लेकिन फिर कुछ लोग माज़ जैसे होते हैं जो अपने फरिश्ते पर अंदर मौजूद शैतान को चुन लेते हैं और याद रखिए इंसान की पैदाइश के साथ ही उसका फरिश्ता और शैतान पैदा कर दिया जाता है। फिर ये उस इंसान पर मुनहसर होता है कि वो किसको अपना साथी बनाना चाहता है, फरिश्ते या फिर शैतान को। उसकी झुकी गर्दन में बार-बार गिल्टी उभर कर मादूम होने लगी थी। खुश्क पड़ते हलक और सुर्ख सी खुश्क आँखों में भी जलन सी होने लगी। जाने ये जलन कब उसका पीछा छोड़ने वाली थी। वो इस सब से दूर जाना चाहता था, बहुत दूर। वो अपने आप से भी दूर जाना चाहता था। किसी ऐसी दुनिया में जहाँ इस स्याही और सफ़ेदी की जंग का नामो-निशान तक ना होता, जहाँ वो अपने असल नफ्स के साथ ज़िंदा रह सकता। काश कि वो ऐसी किसी जगह जा सकता। और जानते हैं, उसे अपने फरिश्ते पर शैतान को चुन लिया था। उसने उसी शैतान को बड़ा किया था, लेकिन अजीब बात तो ये थी कि वो फरिश्ता भी उसके अंदर ही साँस ले रहा था। उसने कब्रिस्तान के सुनसान रास्ते को देखा और फिर आगे बढ़ गया। इस रास्ते पर उल्लुओं के बोलने की आवाज़ें आ रही थीं। दूर-दूर तक फैली इस वहशत में उसका साँस नाहमवार होने लगा था, लेकिन वो फिर भी आगे बढ़ता गया। इन स्याह रास्तों पर चलते ही उसके अंदर का शैतान दम तोड़ने लगा था। स्याही पर सफ़ेदी गालिब आने लगी थी। अच्छाई बुराई का रास्ता काट रही थी। उसके साथ क्या हो रहा था, उसे खुद भी समझ नहीं आ रहा था। बिलाशुबा इंसान बहुत ही पेचीदा तर्ज पर पैदा किया गया है। खुदा हमें हमारी ही उलझनों से पनाह में रखे। उसने एक कब्र पर रुककर खाली हाली सी निगाहों से आस-पास देखा। दूर-दूर तक फैले कब्रिस्तान की स्याही भी उसे खौफज़दा नहीं कर रही थी। हवा के चलते झक्कड़ों से ज़मीन पर गिरे बहुत से पत्ते एक साथ लहराए तो अजीब सी सरसराहट उभरी। सोया हुआ कब्रिस्तान इस सरसराहट पर झुंझुना उठा था, लेकिन वो उसी खामोशी से गर्दन झुकाकर उस कब्र को देखे गया।
उस कब्र को कि जो इस स्याह कब्रिस्तान में भी रोशन और पुरसकून थी। इस स्याही में भी सफेदी का अक्स थी। एक तेज झोंके से बहुत से दरख्त झूमे थे। उसने सर नहीं उठाया। खामोशी से उस कब्र को देखे गया। उसके अंदर की स्याही गायब होने लगी। फिर उसने आहिस्ता से हाथ उठाए, सर से हुडी उतार कर पीछे गर्दन पर डाली। उसके बाल अब के हवा से लहराकर माथे पर गिर रहे थे। आहिस्ता से घुटनों के बल बैठते वो इस कब्र को देख रहा था। फिर हौले से हाथ आगे बढ़ाकर इसकी खुश्क मट्टी छुई। रगों तक में ठंडक फैल गई थी। जलती सांसों के दरमियान कुछ बहुत पुरसकून सा तहलील होने लगा था। आप मेरे लिए आंसू हैं माँ, वो आंसू के जिसके गिरने के बाद इंसान का अंदर कुछ और बोझल हो जाया करता है। सरसराती हवा की खौफनाक सरगोशियां दम तोड़ने लगी थीं। आप मेरा खौफ है, वो खौफ जो इंसान से जिंदगी का आखिरी कतरा भी सेंच लेता है। उसकी आवाज़ बेहद मध्यम थी। वो इस पल टूट रहा था, या यूं कहना चाहिए कि टूट कर जुड़ रहा था। सफेदी स्याही में घुलने लगी थी। समझ नहीं आता था कि अक्स क्या है और असल क्या। ये थकन क्यों खत्म नहीं होती माँ? आपके जाने के बाद इस थकन ने क्यों मेरे वजूद में बसेरा कर लिया है? मैं सोचता हूँ, नाकाम रहता हूँ। मेरे लिए आपका वजूद बहुत अहम था। ये तो मुझे आपके जाने के बाद पता चला कि मैं तो सांस भी आपको देख कर लिया करता था। अब तो लगता है अरसे से जिंदा तक नहीं हूँ। पुरसकून सी कब्र से खुशबू सी आने लगी थी। हाँ, हाँ, अपनी बुराई पर अच्छाई को चुनने वालों की कब्रें यूं ही रोशन रहा करती थीं। मुझे मेरी अपनी ही स्याही से खौफ आता है माँ, मैं खुद से डरता हूँ। मैं अपना गुलाम बन गया हूँ, मैंने अपने नफ्स को चुन लिया है। मैंने खुद को खो दिया है माँ। वो मांस खो गया है जो आपको सूरह कहफ सुनाया करता था। उसकी आंख से आंसू टूट कर गिरा था और फिर वो दोनों हाथ चेहरे पर रखकर रो पड़ा। जैसे छोटे बच्चे रोते हैं। रोते रोते वो इस कब्र के बराबर बेदम सा बैठ गया था। तैरती हवा साकित हो गई थी। बहुत से झक्कड़ अब के मुड़ मुड़ कर उस लड़के को देखने लगे थे, लेकिन वो फिर भी रोता रहा। वो बहुत सारा रोना चाहता था। वो इन गुजरे औकात का हर जहरीला लम्हा अपनी जात से उखाड़ कर फेंक देना चाहता था। मैंने अपना कुरान भुला दिया माँ। मैं अब आसमानों में बहुत बुरे नाम से याद किया जाता हूँ। मैं इस सब से कैसे निकलूं? मैं थक गया हूँ माँ। मुझे आपकी गोद में सर रखकर सोना है। मुझे आपकी गोद में सर रखकर बहुत सारा रोना है। उसने आंखें रगड़ी, लेकिन अंदर जमा बरसों की बर्फ गोया पिघल कर उसकी आंखों की राह से बाहर गिरने लगी थी। रगों में टूटे कांच से बिखर कर जख्मी से अजियत देने लगे थे। वो किसी कहानी का बहुत स्याह किरदार लगता था, जख्मी और स्याह। बचपन की उलझनें जिंदगी भर इंसान का साथ नहीं छोड़ा करती माँ। मुझे लगता है कि मैं जिस्मानी तौर पर तो वक्त में सफर करता रहा हूँ, मगर कहीं अंदर मेरी जात का एक हिस्सा आपके साथ ही ठहर गया है। और इस एक हिस्से की तकलीफ मेरी जिंदगी के सारे अरसे का अहाता किए हुए है। यकायक उसे एहसास हुआ कि कोई उसके साथ आ खड़ा हुआ है। उसने सर नहीं उठाया। वो इस इल्यूजन का शिकार बहुत बार हुआ था। वो एक बार फिर से इस तकलीफ देह से शराब का हिस्सा नहीं बनना चाहता था, क्योंकि शराब उससे झुका सर उठाया। वो बिल्कुल उससे फासले पर खड़ी थी, सफेद से लिबास में बलबूस, उसी धुएं का हिस्सा जो उनके यूं सामने आ जाने पर हर सू फैल जाया करता था। वो मिकान की अंदाज में उनकी जानी बढ़ा था, लेकिन वो हर लम्हा उससे दूर होती जा रही थी। शराब हकीकत से ज्यादा तकलीफ दिया करते थे। मांस शैतान से पनाह मांगो। किसी ने उसके बेहद करीब सरगोशी की थी। वो एकदम इस जादुई से इल्यूजन से चौंका था। हबीबा उस लिबास में नरमी से मुस्कुराती हुई उसे अपनी जानिब बुला रही थी, लेकिन वो मुस्कुराहट ठीक नहीं थी। वो मुस्कुराहट धोखे में डाला करती थी। माज अल्लाह से शैतान की पनाह तलब करो। एकदम उसके जहन में झमाका सा हुआ। नजरों के सामने फैला धोखा कुछ और नहीं, उसका अपना नफ्स ही था, जो उसे वो दिखा रहा था जो वो देखना चाहता था। वो हबीबा नहीं थी। वो तो उसके अंदर पिनपती बरसों की ख्वाहिश थी। अल्लाह से पनाह मांगो माज। उसकी समात पर गिरती वो आवाज बहुत जानी पहचानी थी। उसके लब बहुत होले से हिले थे। याद के पर्दों पर नक्श बहुत पुरानी सी आयत उसके जहन में जगमगाई थी। ऐ परवरदिगार, मैं शैतानों के वसवसों से तेरी पनाह मांगता हूँ। हबीबा की मुस्कुराहट गायब हुई। उसकी आयत पढ़ने पर वो इल्यूजन नाखुश हुआ था। उसने उसकी जानिब कदम बढ़ाए, लेकिन फिर अगले ही लम्हे ठहर गया। वो धुआं फिजा में तहलील होने लगा था। वो अक्स इस आयत पर अपना वजूद सहार नहीं पा रहा था। वो बिलाशुबा शैतान की जानिब से था, उसे धोखे में डालने के लिए। उसे उससे पनाह तलब करनी ही थी। अगर वो यूं ही इस अक्स को तकते जाता तो जल्द ही अपनी बसारत से हाथ धो बैठता। वो दिल से अंधा हो जाता। उसकी आंखें रोशन रहती और दिल नाबीना हो जाता, क्योंकि कुछ हलाल ख्वाहिशात भी एक खास मकाम पर जाकर हराम हो जाती हैं। इन ख्वाहिशात का वजूद
بہت طاقتور ہوتا ہے، ان کی موجودگی انسان کو اللہ سے دور کرنے کا باعث بنتی ہے۔ وہ بھی اس سارے عرصے میں صرف اپنی ماں کو خوش کرنا چاہتا تھا، وہ ان کے لیے اپنا قرآن دوبارہ یاد کرنا چاہتا تھا، وہ مساجد میں نمازیں انہیں سرخرو کرنے کے لیے پڑھانا چاہتا تھا، اور بلا شبہ وہ یہاں شرک کا مرتکب ہو رہا تھا۔ عرصے بعد جیسے اس پر اپنے ہی اعمال کا انکشاف ہوا تھا اور وہ ساکت ہوا، اس انکشاف پر آنکھیں پھیلائے اس عکس کو دیکھے گیا تھا۔ وہ عکس اب بہت آہستگی سے فضا میں گھلنے لگا تھا۔ یہ وہ عکس تھا جسے اسے بہت پہلے قید میں ڈالا تھا۔ کیا تمہیں یاد ہے وہ کب اس عکس کا شکار ہوا تھا؟ ہاں، اسی رات جس رات وہ فٹ پاتھ پر بیٹھا ساری رات روتا رہا تھا۔ وہ اس پر شیطان کا پہلا وار تھا۔ جبھی تو اس نے ماس کو کھو دیا تھا، کیونکہ وہ اس ایلیوژن پر کسی حقیقت کی طرح یقین کرنے لگا تھا۔ اس کے آگے گزرے ایام دھواں دھواں ہونے لگے۔ معاذ احمد شراوی جانتا تھا کہ اس نے کیا کر دیا تھا، اور اے میرے پروردگار، اس سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ وہ میرے پاس آ موجود ہوں۔ اس کے لب بے آواز ہلے تھے۔ وہ عکس فضا میں گھل کر غائب ہو گیا، ایلیوژن ختم ہو گیا، سحر ٹوٹ گیا، شیطان کمزور پڑنے لگا تھا، اس کے قدموں سے جان یکدم ختم ہوئی تھی۔ یوں لگتا تھا ساری ہمت اس سراب کے ساتھ ہی ختم ہو گئی ہو۔ وہ خود کو بے حد کمزور محسوس کرنے لگا تھا۔ زیر لب تیزی سے ان آیات کی گردان کرتے ہوئے اب وہ مسلسل اپنا سر نفی میں ہلا رہا تھا۔ بچپن کی الجھنیں زندگی بھر انسان کے ساتھ رہا کرتی ہیں۔ وہ الجھنیں آج بھی اس کے اندر گرہوں کی صورت موجود تھیں، اسی لیے غلطی کرتے وقت اسے اندازہ ہی نہ ہو سکا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ وہ اس سارے عرصے میں شرک کا مرتکب ہو رہا تھا۔ وہ اللہ کو خوش کرنے کے بجائے اپنی ماں کو خوش کرنا چاہتا تھا۔ اس نے اللہ کی عبادت کرنے کے بجائے اپنی ماں کی پرستش کی تھی۔ ان کی یاد میں اس نے اپنی زندگی برباد کر لی تھی۔ اس نے اللہ کی جگہ کسی اور کو دینے کی کوشش کی تھی۔ اس نے اپنی تکلیفوں کو اپنا الہ بنا لیا تھا۔ معاذ نے بہت بڑی کوتاہی کر ڈالی تھی۔ معاذ سے بہت بڑی غلطی سرزد ہو گئی تھی۔ زیر لب وہ آیت مسلسل پڑھتے اسے لگا جیسے اس کے وجود کے گرد بندھی زنجیریں ٹوٹتی جا رہی ہیں، اس کا وجود آزاد ہونے لگا تھا۔ بہت وقت بعد وہ اپنی ماں کی اس زہریلی یاد سے نکلنے لگا تھا۔ اس کا سانس دھونکنے کی مانند چل رہا تھا، بے حد تیزی سے۔ رگوں میں تیرتا لہو دل کے آس پاس جمع ہونے لگا تھا۔ اس کی گردان جاری تھی۔ اسے سارے دھوکے سے پناہ طلب کرنی ہی تھی۔ اسے بہت پہلے ہی بہت دیر کر دی تھی۔ پیچھے ایک نظر دیکھے بغیر وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا اس سرسراتے قبرستان سے نکل رہا تھا۔ بہت سی آوازیں اس کا پیچھا کرنے لگی تھیں۔ وہ ان آوازوں اور ان یادوں کو اب زندگی بھر کبھی یوں یاد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ اب ان سے آزادی چاہتا تھا۔ میں پناہ طلب کرتا ہوں۔ اس کے لب بہت تیزی سے ہل رہے تھے، بال ماتھے پر گر کر اڑ رہے تھے، لیکن وہ پیچھے ایک دفعہ بھی دیکھے بغیر اس دنیا اور اس کی بھول بھلائیوں سے بہت دور جا رہا تھا۔ اب کہ صرف اتنا ہی دکھائی دے رہا تھا کہ ایک لڑکا ہوڈی پہنے، بازو سے گلابی آنکھیں رگڑتا، تیز قدم اٹھاتا اس تاریکی سے دور ہوتا جا رہا تھا۔ اس بات سے یکسر بے خبر ہو کر کے اس کے تاریک کہف میں وہ گل ہوتی روشنی اب کے بکھرنے لگی تھی۔ وہ روشنی جس نے رابیل کا راستہ بھی روک رکھا تھا، وہ روشنی جس نے اس کو ایک عرصے تک سیاہی میں رکھا تھا، ہاں وہی روشنی جو کنارے پر آہستہ سے ڈوبنے لگی تھی۔ ان کے اس سیاہ کہف کی دیواریں واضح ہونے لگی تھیں۔ قدیم زمانوں کا سحر ٹوٹنے لگا تھا۔ اسے بھاگتے ہوئے وہ سڑک عبور کی اور آگے ہی آگے بڑھتا گیا۔ اس کا جسم آج ہوا سے بھی زیادہ ہلکا تھا اور کندھے ہر بوجھ سے آزاد تھے۔ اسے آج اس کے اعمال کے بوجھ سے آزادی مل گئی تھی۔ اس کے گرد پھیلی وہ سیاہی عنقا ہونے لگی تھی۔ معاذ کی ذات سے ہٹ کر میں آپ سب کو ایک بہت اہم بات بتانا چاہتی ہوں۔ اس کے بھاگتے قدم سڑک کو روند رہے تھے۔ جب انسان ایک لمبے عرصے تک کسی گناہ کا ارتکاب کرتا رہتا ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ اپنے اندر بچی روشنی کا آخری ذرہ بھی کھو دیتا ہے۔ تب اسے اپنے آس پاس کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا ہے۔ وہ اس گناہ کی سیاہی میں اتنا اندھا ہو جاتا ہے کہ اسے اپنا غلط بھی ٹھیک لگنے لگتا ہے۔ وہ اپنی خواہش کے کسی غار میں یوں ہی بند ہو کر رہ جاتا ہے، اور پھر جب عرصے بعد انسان کی ذات کے اندر کی وہ باریک سی روشنی چمکتی ہے تو اسے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ ساری زندگی سراب کے پیچھے بھاگتا رہا تھا۔ وہ اس حقیقت کا پیچھا کرتا رہا تھا کہ جس کا وجود تھا ہی نہیں۔ لیکن جانتے ہیں کہ یہ ادراک انسان کو کب ہوتا ہے؟ اس نے ایک جانب رک کر ہوڈی سر پر ڈالی تھی، جیبوں میں ہاتھ ارسے اور پھر ہموار قدموں کے ساتھ دھیمی چال چلنے لگا۔ اب کے آس پاس اس کے آس پاس اب کہ وہ صرف پاکیزہ سی روشنی تھی، وہی روشنی جو اس سے کھو گئی تھی۔ وہ روشنی ایک بار پھر سے اس پر وارد ہو رہی تھی۔ انسان کو اپنی زندگی کے سراب ہو جانے کا ادراک تب ہوتا ہے جب وہ اپنی قبر سے اس بڑے دن میں اٹھایا جاتا ہے، ایک ایسے دن میں اٹھایا جاتا ہے جس دن زندگی شروع ہو جاتی ہے اور موت
उसने अपने कदम मस्जिद की जानिब फेरे, जो नमाज उससे छूट गई थी। वो इस नमाज को पढ़ना चाहता था। उससे बिलाशुबा बहुत सारी कोताहियां सरजद हुई थीं, और आज आज वो अपनी हर कोताही की माफ़ी मांगना चाहता था। मौत को ज़िबा कर दिया जाता है। उसने मस्जिद में दाखिल होकर उसके ठंडे मार्बल पर अपने बरहना कदम रखे, तो सारा जिस्म पल में बर्फ बनकर पिघल गया। वज़ू बनाकर पलटता अब वो आस्तीनें अपनी कलाइयों पर बराबर कर रहा था। मस्जिद नमाजियों से खाली पड़ी थी। हर जानिब एक ठंडा सा सकून तहलील था। उसने नियत बांधी और अपनी उम्र भर के लिए वो नमाज पढ़ने लगा कि जो पढ़ी जानी चाहिए थी। इसीलिए आप भी उस दिन से पहले उठ जाएं। उस दिन की जिल्लत बहुत अजियतनाक होगी, क्योंकि उस दिन जिंदगी शुरू होगी और मौत का वजूद खत्म हो जाएगा। डरे उस जिंदगी से जो जहन्नुम का ईंधन बन जाए, और बचाएं खुद को इस आग का ईंधन बनने से। दूर से देखने पर अब एक बहुत पुरसकून सा मंजर निगाहों को भला लग रहा था। वो मंजर जिसके पार अब सिर्फ निदामत थी, जिसके पार अपनी स्याही को चुनने पर अफसोस था, जिसके पार खुद को खोकर पा लेने का अक्स जगमगा रहा था। खाली पड़ी मस्जिद में अब वो लड़का सजदे में झुका कुछ बहुत धीमी आवाज में पढ़ रहा था, जिसे सिर्फ वो सुन रहा था और अल्लाह सुन रहा था। बहुत दिन बाद उसने अल्लाह को पुकारा था। अब वो उसे पुकारते रहना चाहता था, क्योंकि अल्लाह के बगैर तो ज़िंदगी अंधेर थी, अल्लाह के बगैर ज़िंदगी सराब थी, अल्लाह के बगैर ज़िंदगी अज़ाब थी। अब वो इस अज़ाब से खुद को आज़ाद करवाने लगा था। उसे ये करना ही था, क्योंकि अल्लाह की जानिब जाता पहला कदम इंसान ही को उठाना पड़ता है, और दूसरे कदम की कुर्बत का वादा अल्लाह का फ़ैसला है। आप बस एक कदम उठा लें, बाकी का फ़ैसला वो तय करता है। वो एक बार फिर से सजदे में झुका सरगोशी कर रहा था। मस्जिद के अंदर फैली खामोशी गहरे सुकून का गुमास थी, और हर जानिब अब वो सफ़ेद रोशनी तहलील थी। हाँ, वही रोशनी जिससे उसने एक लंबे अरसे तक निगाहें चुराई थीं। राबेल ने अपनी इशा की नमाज से सलाम फेरा और फिर दुआ करके जायनमाज समेटती उठ खड़ी हुई। इसी पहर उसके कमरे का दरवाज़ा खोलकर शिजा अंदर झांकी थी। उसे जायनमाज तय करके रखते हुए यूं ही गर्दन फेर कर उसे देखा। जाने क्यों उसे शिजा आज पहले से ज्यादा खुश लग रही थी। बाहर जाहिर चचा के घर वाले आए हैं राबेल, आ जाओ, माँ बुला रही हैं। उसने सर इस बात में हिलाया और फिर यूं ही चेहरे के गिर्द लपेटे हिजाब के साथ ही बाहर चली आई। लाउंज में आते आज बहुत अरसे बाद सब इकट्ठे बैठे थे। जाहिर चचा चचा आबिद के साथ सोफे पर बैठे इकबाल की किसी बेवकूफ़ी से लुत्फ अंदोज होते हंस रहे थे। उसी के मुकाबले सोफे पर ज़रताशा चची, रामीन और हरीम बैठी थी। अपने मसाइल में उलझे होने की वजह से उसे दोबारा हरीम से बात ही नहीं की थी। पहला तो उसका जांचता रवैया राबेल को गैर आरामदेह किया करता था, और दूसरा, जाने क्यों वो एक ही बात को बार बार दोहराकर लुत्फ अंदोज होती थी, जिससे राबेल को तो खैर से वो बहुत कोफ्त होती। वैसे भी हमारे देसी घरानों में किसी की कमजोरी को बार बार दोहराकर महजूज होने का रिवाज बेहद आम था। ऐसे घटिया रिवाज को अब खत्म हो जाना चाहिए था। उसने गहरा सांस लिया और पास चली आई। सोफे के हत्थे पर शिजा बैठी थी, और रिदा बाबा के बराबर में बैठी उनके मोबाइल में गालिबन कोई गेम खेल रही थी, अपने मोबाइल की चार्जिंग बचाने के तरीके। अस्सलाम वालेकुम। उसे करीब आकर सलाम किया था। सबने मुस्कुराकर उसके सलाम का जवाब दिया था। कैसी हो राबेल, और कहाँ होती हो भाई सारा दिन? जब देखो या तो अपने कमरे में रहती हो या फिर मदरसा। कभी चची को भी याद कर लिया करो। जरताशा की बातें शुरू हो चुकी थी। वो उससे मिल भी लेती, तब भी उनके ये गिले शिकवे खत्म नहीं हुआ करते थे। नॉर्मल था उसके लिए उनका ये ऐसा रवैया। लो, तुम तो दूसरे घर में रहती हो, मैं तो एक घर में रहते हुए इसकी शक्ल नहीं देख पाती। जाने कौन से काम करती रहती है। कमरे में जाकर मोहतरमा को दावत देनी पड़ती है कि जी एक अदद घराना भी है आपका, जिनके साथ बैठना आपकी जिम्मेदारी है। तब कहीं जाकर बाहर निकलती है ये कमरे से। रामीन ने उसके गुमसुम से रवैये पर चोट की तो सब एक साथ ही हंस पड़े। उसने भी खज्जल होकर अपनी हंसी दबाई थी। माँ भी ना कुछ भी बोलती थी। ख्याल रखा करो अपना, काम करो अच्छी बात है, लेकिन इतना इतना भी क्या खुद को मसरूफ रखना कि खुद को ही भूल जाओ। और अब तो एक अदर शोहर भी साथ है, उसको भी वक्त दिया करो। ऐसे सर झाड़ मुंह फाड़ कामों में लगी रहने वाली लड़कियां आगे बहुत मुश्किलात का शिकार होती हैं। और अब उसे सही मानों में उनकी बातों से उलझन होने लगी थी। क्या जरूरी था उसकी शादी का मौजू इस सब में घसीटना? जी चची, मैं करती हूँ सब कुछ, ख्याल भी रखती हूँ अपना। बस कभी कभी मदरसा का काम बहुत ज्यादा होता है, इसीलिए किसी को भी वक्त नहीं दे पाती। और ये मास क्या करता फिर रहा है आजकल? एकदम ज़ाहिर चचा के बोलने पर उसे चौंक कर उनकी जानिब देखा था, और चौंके तो उनकी बात पर है सभी थे।
کیا کر رہا ہے؟ کیا مطلب؟ عابد سیدھے ہو بیٹھے، اسے بے چینی سے پہلو بدلا تھا۔ شیزا نے بھی بے چین ہو کر اسے دیکھا تھا۔ چچی اور حریم کے درمیان زمائنی نگاہوں کا تبادلہ۔ اف، کیا مصیبت ہے آخر! وہ اپنے ذہن میں اس سب پر کراہی تھی۔ میرے پاس کل ہی سائمہ کا فون آیا تھا، کہہ رہی تھی کہ معاذ نے ارحم پر حملہ کیا ہے۔ میں تو کبھی یقین نہیں کرتا، لیکن اس نے ساتھ ہی گردن پر آئے زخم کی تصویریں بھیجی تھیں۔ اور سچ پوچھے تو بھائی صاحب، ان تصاویر کو دیکھ کر میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے، اور ماحول میں بے ساختہ تناؤ آ گیا تھا۔ پرسکون سا خوشگپیوں سے سجا ماحول اب کے عجیب طرح سے خاموش ہو گیا تھا۔ یوں لگتا تھا گویا سب ایک دوسرے سے نظریں چرا رہے ہوں۔ معاذ کا رویہ ان سب کے لیے غیر انسانی سا رویہ تھا۔ اس نے مٹھی بھینچی۔ آپ تصویر کا ایک رخ مت دیکھے زاہد چچا، اسے آرام سے کہا تھا۔ اپنے اندر مچی توڑ پھوڑ کے برعکس وہ بہت پرسکون دکھ رہی تھی۔ عابد نے یکدم چونک کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں پھیلا وہ بے یقین سا تاثر اسے سرخ کر گیا تھا۔ کیا مطلب؟ کون سا دوسرا رخ ہے اس تصویر کا؟ اور زاہد، اسے کیا پڑی تھی ارحم پر حملہ کرنے کی؟ خیر، اتنا پاگل تو اب میں بھی نہیں ہوں کہ یقین کر لوں کہ اسے بلا وجہ ایسا کوئی قدم اٹھایا ہوگا۔ یقیناً ارحم کی جانب ہی سے پیش قدمی کی گئی ہوگی۔ اور اب حیران ہونے کی باری زاہد چچا کی تھی۔ حریم بھی دلچسپی سے آگے ہو کر بیٹھی۔ اس نے آنکھیں میچی تھیں، جانے وہ اور معاذ کیوں لوگوں کی دلچسپی کا مرکز بنتے جا رہے تھے۔ بھائی صاحب، پیش قدمی کی ہو یا نہیں، سوال یہاں پر یہ نہیں ہے، بلکہ سوال یہاں پر صرف یہ ہے کہ اس کا جوابی وار اس قدر گرا ہوا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ایسے کیسے کسی کی گردن پر چاقو رکھ سکتا ہے؟ کہ آپ کے رونگٹے کھڑے نہیں ہوتے یہ سب سوچ کر؟ ان کی بات پر حریم اور چچی جھرجھری لے کر پیچھے ہوئی تھیں، جبکہ رامین بے یقینی سے پھیلی آنکھیں لیے چچا کو تک رہی تھی۔ اس نے گہرا سانس لے کر اندر جمع ہوتی گھٹن باہر نکالی۔ مجھے اس سے خود بات کرنی پڑے گی۔ واقعی بات کچھ بھی ہوئی ہو، لیکن اس طرح کا رویہ اختیار کرنا کسی بھی طرح نارمل نہیں ہے۔ اور تمہیں کیسے پتا کہ اسے یہ سب کیوں کیا ہے؟ کیا تم بھی وہاں موجود تھیں؟ انہوں نے اتنی تیزی کے ساتھ اسے استفسار کیا تھا کہ اس کا سانس ہی لمحے بھر کو ہوش ہو کر رہ گیا۔ نہیں بابا، میں یہاں اس وقت موجود نہیں تھی۔ لیکن بابا، تو تمہیں کیسے علم ہوا پھر اس سب کے بارے میں؟ اور جب بھی شیزا مجھ سے صبح سائمہ کے بارے میں پوچھ رہی تھی، کیا تم دونوں میرے پیچھے کچھ کر رہی ہو میری بغیر اجازت کے؟ ان کا سوال جانے کیوں آخر میں بہت چپتا ہوا ہو گیا تھا۔ اس کا گلابی سا رنگ سفید ہو گیا، ہاتھ پسینے میں بھیگ گئے تھے۔ سچویشن بہت عجیب سی ہو گئی تھی۔ سب اب سر اٹھائے اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ بابا، آپ ایک طرف کی کہانی سنے بغیر کسی کو جج نہیں کر سکتے۔ آپ یہ کر کے اپنا ہی نقصان کریں گے۔ اچھا، تو پھر بتاؤ مجھے دوسری طرف کی کہانی۔ میں بھی دیکھتا ہوں کہ وہ کون سی کہانی ہے جو مجھے سنائی نہیں گئی۔ ان کا طنز اس کے دل پر بہت بری طرح سے گڑا تھا، لیکن پھر بھی وہ جم کر کھڑی رہی۔ ابھی انہیں ان کی باتوں پر مطمئن کرنے کا وقت تھا۔ وہ اپنی پیٹھ دکھا کر یہاں سے جانے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ یہ سوچ آتے ہی اس نے پیچھے پڑی کرسی کھینچی اور ان کے سامنے بیٹھی۔ سنجیدگی سے چچا کی جانب دیکھا۔ کوئی آپ کی ماں کو زانیہ یا بدکار کہے گا تو آپ کا جوابی وار کیا ہوگا چچا؟ اس کا سوال بہت کڑا تھا، یوں جیسے زور سے آگے والے کی روح پر برستا کوڑا ہو۔ رابیل ابھی چچا، میں نے آپ کا جوابی وار پوچھا ہے، آپ کیا کریں گے ایسی صورتحال میں؟ اور وہ بھی جب ظلم بھی آپ کے ساتھ ہوا ہو، ماں آپ کی مر چکی ہو، اور ان کے مردہ وجود کے ساتھ کسی غیر محرم کو جوڑ کر آپ سے بات شروع کی جائے۔ میں صرف پوچھ رہی ہوں کہ آپ آگے بڑھ کر اس بندے کا منہ توڑ دیں گے یا پھر اسے گود میں بٹھا کر پیار کریں گے؟ اوکے، حساب برابر کیا جا رہا تھا۔ کیا ہوا جو معاذ یہ حساب برابر نہیں کر سکا تھا؟ وہ تھی نا اس کے حصے کی جنگ لڑنے کے لیے۔ اس کے سوال پر چچا کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا، کن پٹی میں خون جل اٹھا تھا۔ بالکل، اس نے بھی یہی کیا جو آپ سوچ رہے ہیں۔ بات اس کی ماں کے کردار سے شروع کی گئی تھی بابا، اور ایسے میں خاموش رہنا عقل مندی نہیں بے غیرتی ہوتی ہے۔ اور یہ پڑا ایک اور چانٹا، وہ بھی بہت زور سے۔ چچا سے کیسے بات کر رہی ہو رابیل تم؟ زرتاشا نے تیش میں ابل کر کہا تھا۔ اس نے خاموش سے نگاہیں ان کی جانب پھیری۔ اس کی کتھئی آنکھیں اس نرم سی رابیل سے بہت مختلف تھیں۔ وہ آنکھیں سنجیدہ تھیں، سنجیدہ اور کچھ حد تک سرد۔ بالکل اسی طرح چچی جیسے آپ سب معاذ اور تایا کے بارے میں بات کرتے ہیں، بے حس ہو کر۔ میں بھی کچھ لمحات کے لیے بے حس ہو کر اس بارے میں بات کرنا چاہتی ہوں۔ میں بھی آپ لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں کہ الفاظ کی تکلیف کیا تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ انسان نا بڑی ہی ڈھیٹ مخلوق ہے۔ اسے جب تک آگ کے سمندر سے نہ گزارو تب تک کسی آگ کو وہ سنجیدہ لیتا ہی نہیں ہے۔ سب کچھ ایک لمحے کے لیے کویا رک سا گیا تھا۔ جو ہو چکا تھا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن جو اب ہو رہا تھا وہ اسے روک سکتی تھی۔ وہ اس سب کو اب روکنا چاہتی تھی۔
तो तुम ये कह रही हो कि पिछले सारे अरसे में हम बेहिस रहे थे? ज़ाहिद ने बराह रास्त उससे सवाल किया, तो उसने उनकी जानिब देखा। मैं आपको किसी मुश्किल में नहीं डालूँगी चचा। बस एक दफ़ा कई सालों पीछे जाकर अपना किरदार इस सारे तमाशे में देख लें। मेरे ख़्याल से आपको जवाब मिल जाएगा। तुम्हें पता है कि तुम इंतहाई बदतमीज़ लड़की हो। उसकी चोट पर ज़ाहिद की अना को बहुत बुरी तरह ठेस पहुँची थी, लेकिन उससे भी ज़्यादा उसकी बात ज़रताशा को चुभी थी, जभी तो वो उस पर फुंकारी थी। नहीं चची, मैं बदतमीज़ नहीं हूँ, मैं तो आईना हूँ, आप सबका आईना। मैं आप सबको अक्स दिखा रही हूँ। देखें और सोचें कि हम सब अंदर से किस कदर बदसूरत हैं। हमारे सामने एक ज़िंदा जान मर जाती है और हम सिर्फ़ तमाशा देखते रहते हैं। हमारे सामने ज़िंदगियाँ तबाह हो जाती हैं और हम ज़ालिम के तलवे से अलग होने का को खुद पर हराम कर रखते हैं। हमारे सामने लोग अपना अपना सब कुछ खो देते हैं और हम अपने बंगलों में हाबे खरगोश के मज़े ले रहे होते हैं। मैं बदतमीज़ नहीं हूँ चची। तल्ख़ हक़ाइक़ को मेरी बदतमीज़ी पर महमूल ना करें। वैसे भी हम अपनी इस्तिताअत से ज़्यादा ज़ुल्म कर चुके हैं और अजब तो ये है कि इस ज़ुल्म का अंदाज़ा तक नहीं हमें। उसकी आंखें ज़ब्त से गुलाबी होने लगी थीं। सीना उसकी तकलीफ़ याद करके एक बार फिर से घुटने लगा था, जाने वो कैसे इस सब से गुज़रा होगा। जिन लम्हात के बारे में सिर्फ़ बात करना इस कदर अज़ियतनाक था, तो उनसे गुज़र कर सर्वाइव करना क़यामत के मुज़दाक़ होगा यकीनन। तुम उसके अमल को जस्टिफ़ाई कर रही हो? आबिद की जानिब से बेहद खुश्क सा सवाल आया था। जी बाबा, मैं उसे जस्टिफ़ाई कर रही हूँ। मैं उसके अमाल की वज़ाहत आपके सामने रख रही हूँ बाबा। आपको मुझसे इख्तिलाफ़ है तो मुझे जवाब दें और मुझे कायल करें। और अगर आप लोग मुझे कायल करने में कामयाब ना हो सकें, तो कोई हक़ नहीं रखते आप माज़ और ताया को कसूरवार ठहराने का। वो उनकी वकील थी। वो उनके लिए लड़ रही थी। मुझे नहीं पता था कि घरवालों से ज़्यादा वो कल के लोग तुम्हारे लिए अहम हो जाएँगे। ज़रताशा ने कहकर सर झटका था। उसे हल्की मुस्कुराहट के साथ सरनफ़ी में हिलाया था। अहम तो आप सब भी हैं चची। बस इन उन पर की जाने वाली बिलावजह की तनकीद को अब किसी तरह तो हैंडल करना ही है ना। उसका अंदाज़ थक रहा था, लेकिन वो फिर भी उन सब के सवालों के जवाब दे रही थी। माज़ जैसा इंसान कभी भी एक ऑप्शन नहीं था तुम्हारे लिए। किस तरह की गैर इंसानी हरकतें करता है वो। देख रखो बीवी, इतना एतमाद औरत को हमेशा ही ले डूबता है। वो तिड़क कर बोली थी। उसने गोद में रखी मुट्ठी जोर से भींची। अच्छे इंसान को भी आप उकसाएंगी तो चची वो भी अपना इंसानी लिबादा उतार फेंकेगा। किसी को उसकी आखिरी हदूद तक ना आजमाया करें, नहीं तो फिर नताइज के जिम्मेदार आप खुद ही होंगे। यकीनन अरहम या फिर फूफो की जानिब से कोई घटिया बात की गई होगी, जभी तो वो इस कदर जुनूनियत पर उतरा। बल्कि मैं तो कहती हूँ उसे कुछ किया ही नहीं था। उसे तो मार-मार कर अरहम की शक्ल बिगाड़ देनी चाहिए थी, ताकि आइंदा फूफो भी याद रखती कि किसी के बारे में यूँ मुँह उठाकर बात नहीं करनी। अफ़सोस कि उसे महज़ एक छोटा-सा ज़ख़म ही दिया था अरहम को। और राबेल की जानिब से ऐसी बातें बहुत गैर मुतवक्के थीं। वो ऐसी तबीयत की लड़की ही नहीं थी, लेकिन फिर भी मार्स का दिफ़ा करते हुए वो उन्हें बताना चाहती थी कि वो कमज़ोर नहीं, वो अगर उसके बारे में कोई गलत बात करेंगे तो वो चुप नहीं रहेगी। वो उनकी चमड़ियाँ उधेड़ देगी, क्योंकि वो मार्स की बीवी थी। उसे ज़ुल्म बर्दाश्त नहीं करना था, उसे उसका जवाब देना था। आप क्या उसकी बकवास सुन रहे हैं यहाँ बैठकर? चले, बहुत इज़्ज़त करवा ली अपनी लाडली भतीजी के हाथों आपने, अपनी भी और मेरी भी। वो एकदम उठ खड़ी हुई थीं। उनके साथ ही सब भी गड़बड़ाकर उठ खड़े हुए थे। राबेल ने सिर्फ़ गर्दन उठाकर उन्हें तैश से उबलते देखा था। तकलीफ़ हुई तो उठ खड़ी हुई। किसी की इज़्ज़त रोंदे जाने की बात तो बहुत चटखारे लेकर करती हैं। अच्छा हुआ आपके साथ बिल्कुल। मुझे अफ़सोस हुआ तुम्हारी बातें सुनकर। सब कहते थे कि माज़ एक गलत इंतख़ाब है राबेल के लिए, लेकिन मैं उनकी बात रद्द करता रहा। आज अंदाज़ा हो रहा है कि वो तो वाक़ई तुम्हारे लिए ज़हर साबित हो रहा है। आइंदा मेरे सामने मत आना तुम कभी। ज़ाहिद ने कड़वे लहजे में कहा तो पल भर को उसका दिल लरज़ कर रह गया। लेकिन दरवाज़े की जानिब पलटते ही सब के सब साकित हो गए थे। वहाँ वो खड़ा था, स्याह हुडी पहने, हमेशा की तरह वजीह और ख़ामोश। लेकिन आज उसके चेहरे पर बहुत उदास सा तबस्सुम था। शायद वो राबेल की सारी बातें सुन चुका था। माज़ तुम कब आए? रामीन ही सबसे पहले जागी थी। वो जो बैठी थी उठ खड़ी हुई। बेयकीनी से दरवाज़े की जानिब देखा। हाँ, वो वही तो था। उसे ही देख रहा था। फिर हौले से मुस्कुराया। ज़ाहिद, ज़रताशा और हरीम तेज़ी से उसके बराबर से निकल कर गुज़रे थे, लेकिन पीछे खड़े लोग अब तक साकित थे। उसे भी कथई आंखें फैला रखी थीं। उसे उसके यहाँ मौजूद होने की उम्मीद नहीं थी। थोड़ी देर पहले ही आया था मामी। वो अपनी जगह ही खड़ा रहा तो आबिद ने खंगार कर माहौल में फैली खामोशी को रफा करने की कोशिश की। फिर उसकी जानिब देखा। आओ नमाज, वहां क्यों खड़े हो? और वो गहरा सांस लेता आगे बढ़ाया, हाथ में पकड़े बहुत से शॉपिंग बैग्स शिजा की जानिब बढ़ाए, जिसे उसने सूरज से थाम लिया था।
بابا نے آپ سب کے لیے چند دن پہلے ہی کچھ تحائف لیے تھے، کام کی مصروفیت کے باعث میں دے نہیں سکا، تو انہوں نے مجھے ابھی بھیج دیا، شاید میں غلط وقت پر آ گیا۔ آرام دہ سی مسکراہٹ کے ساتھ کہہ کر اس نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا تو عابد ایک بار پھر سے کھنگارے، پھر اس کے ساتھ رکھے صوفے پر بیٹھ گئے۔ شیزا اور ردا جلدی سے کچن کی جانب بڑھی تھیں، جبکہ رامین اور رابیل لاؤنج ہی میں خاموشی سے کھڑی رہیں۔ بھائی صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے بابا، اس نے سر ہلا کر جواب دیا، اور پھر سرمئی نگاہوں کے ارتکاز نے رابیل کے خاموش کتھئی سے کانچ کی جانب دیکھا۔ وہ اب تک بے یقین تھی۔ اس نے ہولے سے مسکرا کر ایک بار پھر سے عابد کی جانب دیکھا تھا۔ کام کیسے جا رہا ہے ریسٹورنٹ کا؟ پیسے وغیرہ کا تو کوئی مسئلہ نہیں؟ بات برائے بات کرتے عابد اب ماحول میں پھیلی آکورڈ سی خاموشی کو کافی حد تک ختم کر چکے تھے۔ اس نے بھی صوفے سے پشت ٹکائی اور مکمل طور پر ان کی جانب متوجہ ہوا۔ سب اچھا جا رہا ہے چچا، کسی بات کا کوئی مسئلہ نہیں۔ بھائی صاحب کیوں نہیں آئے؟ انہیں بھی ساتھ لے آتے۔ اقبال کی شادی کے بعد ایک بار بھی وہ ہمارے گھر نہیں آئے۔ رامین کے یکدم کہنے پر اسے سر ہلایا تھا۔ چچی، بابا کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے پچھلے کئی دنوں سے۔ انہیں کا ارادہ تھا یہ تحائف لے کر آنے کا، لیکن پھر انہوں نے مجھے بھیج دیا۔ میں کہہ دوں گا ان سے کہ مل لے آپ لوگوں سے آ کر۔ آج وہ پچھلے ماہ سے خاصا مختلف لگ رہا تھا۔ آج اس کے انداز کا ازلی سا حالی پن اور سپاٹ تاثر زائل تھا۔ آج وہ بہت پرسکون دکھ رہا تھا۔ نہیں نہیں، کہنا نہیں ان سے، طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو ہمیں جانا چاہیے ان سے ملنے، ہم ملنے آئیں گے بھائی صاحب سے خود۔ اور ان تحائف کی بھلا کیا ضرورت تھی؟ وہ آ جاتے، ان کا آنا ہی بہت تھا۔ عابد کے اس قدر نرم لفظوں نے اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیر دی تھی۔ اب یہ تو آپ انہی سے پوچھیے گا کہ یہ تحائف لینے کا کیا مقصد تھا۔ ویسے انہیں لیتے وقت وہ ایک ہی بات مجھ سے کہہ رہے تھے کہ تحائف دینے سے دلوں میں پھیلی رنجشیں زائل ہو جاتی ہیں۔ شاید وہ آپ سے اپنے تعلقات کو مزید بہتر بنانا چاہتے ہوں۔ اس نے بے حد سکون سے کہہ کر کندھے اچکائے تھے۔ عابد کا چہرہ اس کی صاف گوئی پر یکدم گلابی ہوا۔ رامین جانے کیوں بہت دل سے مسکرائی تھی اس سمے، اور رابیل تایا کی محبت پر اس کے دل میں بہت سے آنسو گرے تھے۔ آہستہ سے اس کے عین مقابل صوفے پر بیٹھتے وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وہ اسے بدلا ہوا لگ رہا تھا۔ اس سب کی کیا ضرورت تھی؟ عابد بھائی بنا بس کبھی کبھی بچوں والی بات کرتے ہیں۔ عابد نے مسکرا کر کہا تو اسے اتفاق کرتے ہوئے اسبات میں سر ہلایا تھا۔ اسی اسنا میں ردا نے چائے لا کر درمیانی ٹیبل پر رکھی، اور ساتھ ہی شیزا بھی لوازمات ٹیبل پر رکھنے لگی۔ سائمہ تمہارے گھر آئی تھی؟ انہوں نے اس کا چہرہ جانچتے سوال کیا تو اس سے گہرا سانس لے کر اسبات میں سر ہلایا۔ جی۔ کیوں آئی تھی وہ؟ گڑے مردے اکھاڑنے آئی تھی۔ اسے مسئلہ کیا ہے آخر؟ چاہتی کیا ہے وہ اب ہم سے؟ وہ چاہتی ہیں میں رابیل کو طلاق دے دوں، تاکہ وہ ایک بار پھر سے اس کا رشتہ ارحم سے جوڑ سکیں۔ اس کے کہنے پر رامین اور عابد بری طرح چونکے تھے۔ رابیل اور شیزا نے ایک ساتھ ہی گہرا سانس لیا۔ کہانیوں میں ہمیشہ ایک کردار سب سے زیادہ ناقابل برداشت کیوں ہوتا تھا؟ کیا بکواس ہے یہ؟ کیا اسے اندازہ نہیں کہ وہ کیا بات کر رہی ہے؟ اس نے عابد کی بات پر کندھے اچکائے تھے۔ ان کی بکواس کا جواب بہت اچھے سے جواب دیا ہے میں نے چچا، آپ پریشان مت ہوں۔ شیزا نے چائے اس کی جانب بڑھائی تو اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر کپ تھام لیا۔ ماحول ایک بار پھر سے بے چین سانسوں کا شکار ہونے لگا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس عورت کی، یہ ضرور کسی نہ کسی دن کوئی بڑا تماشا کھڑا کرے گی۔ یوں خاموش ہو کر بیٹھنے والی تو وہ بھی نہیں ہے۔ جو بھی کریں گی اس کا انجام بھگتیں گی چچا۔ اس کا لہجہ بے حد ہموار تھا۔ رابیل کا ماتھا ٹھنکا۔ معاذ غیر معمولی طور پر نارمل تھا، اور کچھ تھا اس کے انداز میں جو رابیل کو بے چین کر رہا تھا۔ اور یہ ارحم ذرا شرم نہیں اسے، بس جہاں ماں بولے وہاں منہ اٹھا کر چل دیتا ہے۔ رامین نے بے اختیار ہی اسے کوسا تو اسے چائے کا کپ خالی کیا اور پھر سیدھا ہو بیٹھا۔ اب چلتا ہوں چچا، بابا انتظار کر رہے ہوں گے۔ آپ سے پھپھو کوئی بھی بات کرے تو مجھے ضرور آگاہ کریں۔ آپ خود اکیلے کوئی قدم اٹھانے سے گریز کیجیے گا، میں دیکھ لوں گا جو بھی مسئلہ ہوگا۔ اب اجازت۔ اور اس کے ساتھ وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا، باہر کی جانب بڑھا تو رابیل اس کے پیچھے دروازے تک آئی۔ وہ اپنے پیچھے اس کی چاپ سن کر رکا تھا لیکن مڑا نہیں۔ وہ اس کے یوں رکنے پر خود بھی رک گئی تھی۔ تم ٹھیک ہو معاذ؟ اور اس کے چہرے پر بے اختیار ایک سایہ سا لہرایا تھا۔ وہ ناکام ہو رہا تھا، وہ اس کے سامنے خود کو ڈھکنے میں ناکام ہو رہا تھا۔ اس کی فکر مند سی آنکھیں اس کی ذات میں کھبے زخم دیکھنے کی صلاحیت رکھتی تھیں۔ آہستہ سے اس کی جانب موڑتے ہوئے وہ پھر ہلکا سا مسکرایا تھا، وہی اپنائیت بھری ہلکی سی مسکراہٹ۔ کیا ٹھیک نہیں لگ رہا؟ اس کے پوچھنے پر رابیل نے ہولے سے نفی میں سر ہلایا تھا۔ اس کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ ہاتھ اٹھا کر اس کا حجاب میں لپٹا سر 2 انگلیوں سے بجایا۔ جانتی ہو دنیا میں سب سے زیادہ خوش لوگ کون ہوتے ہیں؟ اس نے نرمی سے پوچھا تو اسے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔
خوش وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے قریب ہوں۔ اس کے معصوم سے جواب پر وہ اداسی سے مسکرایا تھا، پھر اس کی کتھئی آنکھوں کو اپنی سرمئی آنکھوں کی قید میں لیا۔ دنیا میں سب سے زیادہ خوش وہ ہوتے ہیں رابعہ جو بے وقوف ہوتے ہیں۔ اللہ سے قریب لوگوں کی تو اکثر راتیں آنسوؤں سے تر ہو کر گزرتی ہیں۔ اس کے جواب پر وہ لاجواب ہوئی تھی۔ اور جانتی ہو اس دنیا میں سب سے زیادہ غمگین کون ہوتے ہیں؟ اب کہ اس سے جواب دینے کے بجائے صرف نفی میں سر ہلایا تھا۔ جانے کیوں ہر سو پہلی رات میں اداسی گھلنے لگی تھی۔ وہ جو عقل مند ہوتے ہیں، اسی لیے اتنی عقل مند مت بنو کہ تمہاری خوشی تم سے چھن جائے۔ بے وقوف رہو گی تو خوش رہو گی، ہر بات کو سمجھ کر محسوس کرنے لگو گی تو اچھی بھلی زندگی عذاب ہو جائے گی۔ اب تم نے اتنی باریک بینی سے لوگوں کا مطالعہ نہیں کرنا۔ وہ اسے نصیحت کر رہا تھا اور وہ جانتی تھی کہ وہ اسے خود سے باز رکھنے کو کہہ رہا ہے۔ اس کی آنکھیں چمکی، بہت سا پانی اس کی پلکیں نم کر گیا تھا۔ تم کیوں تکلیف میں ہو؟ میں نے کب کہا کہ میں تکلیف میں ہوں؟ میں ٹھیک ہوں بالکل۔ اسی لیے فضولیات سوچنا چھوڑو اور اندر جاؤ، ٹھنڈ بہت ہے باہر، اس نے نرمی سے کہا اور پھر اس کا انتظار کیے بغیر تیزی سے باہر کی جانب بڑھا۔ وہ اس کے پیچھے آ رہی تھی لیکن وہ نہیں مڑا، اس کی بھیگی پلکیں اسے کمزور کرنے لگی تھیں۔ وہ اس کی کمزوری بنتی جا رہی تھی۔ اگر کچھ دیر اور وہ اس کے ساتھ رہتا تو اپنی بکھری ذات کو نہیں سمیٹ پاتا، اسی لیے وہ ابھی اسی وقت اس سے دور جانا چاہتا تھا۔ گیٹ سے باہر نکل کر اس نے گاڑی کی جانب رخ پھیرا۔ رابیل پیچھے رہ گئی، بہت سے آنسو اپنے اندر ہی اتار لیے تھے۔ پھر سر اٹھا کر اس خنک سی رات کو دیکھا جس کے پار بہت سے زخم آج مندمل ہو کر بھی تکلیف دے رہے تھے۔ کیوں ہوتا تھا ایسا کہ زخم بھر جایا کرتے تھے لیکن نشان باقی رہتے تھے؟ جانے کیوں انسان ان نشانات کو خود کی ذات سے جدا کرنے پر قادر نہیں تھا؟ شاید اسی لیے کیونکہ یہ دنیا تھی، یہ دنیا جنت نہیں بن سکتی تھی۔ اس دنیا میں زندہ رہنا تھا تو انہی نشانات کے ساتھ رہنا تھا۔ اس نے بھی رخ اندر کی جانب پھیرا اور خاموشی سے اندر چلی آئی۔